ہدایت بھیلا کو سلام
دم آ گیا اس نگاہ عنایت بھیلا خون سلام مصطفیٰ جان محمد بھیلا خون سلام جس نے حق کر بلا السلام ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم
إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد سلام زائی کی ہے حافظ احتشام صاحب کی لیکن ہم قرآن پاک کی تلاوت سن کر رہا نہیں جا رہا یہ ساری حوصلہ افزائی حافظ صاحب کی اساتذہ کرام کی قرات و تجوید میں نے بھی تھوڑی بہت ہی پڑھی ہے جو میں نے پڑھی ہے اس کی روشنی میں میں نے جو قرآن پاک کی تلاوت سنی ہے قرآن پاک کے تلفظ کی ادائیگی ایک حرف کا جو مخرج ہے وہ اور ایک تلاوت کے اندر نظم اور آواز کی جو سوز اور ساز ہے یہ ساری چیزیں سہرا جاتا ہے حافظ احتشام صاحب کے جو اساتذہ کرام ہیں میں گزارش کروں گا محترم وسیم صاحب سے پروفیسر عبداللہ طاہر صاحب سے پروفیسر جمروز صدیقی صاحب سے یہ تینوں احباب تشریف لائیں اور حافظ صاحب کی اساتذہ کرام کو مالائیں پہنائیں میں گزارش کرتا ہوں محترم قاری عبدالوحی صاحب سے آپ بھی اپنی جگہ پہ کھڑے ہوں اور قاری عدیل صاحب وہ بھی اپنی جگہ پر یہ ساری محنت کا جو سہرا ہے یہ اساتذہ کرام کے سر پہ جاتا ہے اور دیکھیں کتنی خوبصورتی کے ساتھ موتی پرو دیے ہیں حافظ صاحب نے تلاوت کے ماشاءاللہ نعرہ رسالت نعرہ حیدری قاری عبدالوحی صاحب زندہ باد قاری عدیل صاحب آپ بھی تشریف لائیں ماشاءاللہ دونوں اساتذہ کرام کا حافظ وسیم صاحب کی طرف سے ان کی فیملی کی طرف سے شکریہ ادا ہے شکر گزار ہیں کہ ہم نے بڑی محنت کے ساتھ بچے کو قرآن پاک کی تعلیم دی ہے ماشاءاللہ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ مبارک و سلم کریم پروردگار عظیم دو نسبتوں والی محفل کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما ایک نسبت تیرے کلام کی طرف دوسری نسبت تیرے محبوب کی آل کی طرف اور یہ دونوں نسبتوں کا اظہار زبان مصطفیٰ سے ہوا ہے کتاب اللہ و اطاعتی مولا تیری بارگاہ میں امید نہیں ہمیں یقین ہے کہ اس محفل کو تو نے اپنی بارگاہ میں قبول کیا ہوگا اے میرے مولا تیری بارگاہ میں گزارش ہے حافظ محمد احتشام اب اس کے سینے کو قرآن کے نور کے لیے اور وسعت عطا فرما میرے مولا کریم علم دین علوم شریعہ کے لیے اس کے سینے کو اور وسعت عطا فرما والدین نے پوری فیملی نے اساتذہ کرام نے مل کر تیری لا ریب کلام کا جو ایک قاری تیار کیا ہے باری تعالیٰ اس حافظ قرآن کو اس عظیم قاری کو ہمارے لیے بھی اور فیملی کے لیے بھی روز قیامت بخشش کا ذریعہ بنا یہ قرآن پاک ہے بھائی نیچے رکھا ہوا یا رب العالمین اس نشست کو ہم سب کے لیے بخشش کا ذریعہ بنا اے میرے مولا کریم اس عظیم محفل کا اجر و ثواب آقا علیہ السلام کے توسل سے اہل بیت اطہار کی نفوس قدسیہ کو پیش کرتے ہیں مالا قبول فرما سرکار غوث پاک کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما باری تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے اس کا اجر و ثواب گلہا شریف کے حضرت صاحب کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما اے میرے مالک میرے آقا کی جتنی کلمہ گو امت دنیا سے جا چکی ہے ان کے لیے دعا ہے بالخصوص حافظ احتشام صاحب کے دادا جان اور اوپر تک جتنے ان کے اہل ایمان دنیا سے جا چکے ہیں سب کے لیے دعا ہے سب کو جنتوں میں مقام علیین عطا فرما سب لوگوں کا وقت نکال کے اس خوشی کے موقع پر شریک ہونا قدم قدم پہ سب کو ایمان کی بہاریں عطا فرما
اے میرے مولا ہمارے ایمان کو اے قرآن پاک کی محبت اور اہل بیت کی محبت کے ساتھ روشن اور منور فرما، ہماری زندگیوں کو ان کی تعلیمات کے ساتھ روشن فرما. آج 14 اگست ہے باری تعالیٰ، یہ عظیم دن جس دن تو نے ایک عظیم نعمت کے ساتھ اس دھرتی کے رہنے والے کلمہ گو کو نوازا، وہ ملک پاکستان ہے جو ہماری کروڑوں ماؤں بہنوں جوان بھائیوں بزرگوں کی قربانیوں کے نتیجے سے ملا. مولا جن لوگوں نے اس کے لیے قربانیاں دی ان کے تو نام جانتا ہے، مولا ان کی قبور پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما. بالخصوص قائد اعظم رحمت اللہ علیہ، ڈاکٹر علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ اور ان کے عظیم رفقا جنہوں نے اپنی ساری ذہانت اور سیاست پاکستان کے حصول کے لیے وقف کی، مولا تو آج ان کی قبروں کو روشن فرما. مولا آج ان کی قبروں کو روشن فرما. اس ملک میں بسنے والا ہر شخص اس کی جان و مال عزت کی حفاظت فرما. ہمیں آزادی کی نعمت کی قدر کرنے کا شعور عطا فرما. پاکستان کی نظریاتی اور جغرافیائی سرحدوں کو استحکام عطا فرما. مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت عطا فرما. اے میرے مولا بارڈروں پر جتنے لوگ بستے ہیں ان کی جان و مال عزت کی حفاظت فرما. اے میرے مالک جتنے لوگ بیمار ہیں ان کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما. حافظ وسیم صاحب، ان کے سارے بھائی، ان کے جتنے بھی بھتیجے بھانجے کزن، سب کو باری تعالیٰ آج کی اس خوشی کے صدقے قیامت تک آنے والی ان کی نسلوں کو یہ خوشیاں عطا فرما. یہ خوشی کا سورج جو تو نے ان کے مقدر میں کیا ہے کبھی اس کو گرہ نہ لگے. حافظ وسیم صاحب کو، ان کے بچوں کو باری تعالیٰ قرآن پاک کے علوم کے لیے مزید سینوں کے اندر وسعت عطا فرما. اس گھر پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، اپنی برکتوں کا نزول فرما. اہل بیت اطہار کے دامن کے ساتھ مضبوط کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ وابستگی عطا فرما. حسبنا اللہ ونعم الوکیل، نعم المولا ونعم النصیر. دور و نزدیک سے جتنے لوگ تشریف لائے، حفاظ کرام، علماء کرام، آئمہ کرام، قرآن حضرات، مختلف سیاسی سماجی مذہبی اہمیت کے حاملین شخصیات، منہاج القرآن کے جتنے لوگ تشریف لائے، سب کا اس محفل میں آنا، وسیم صاحب کی خوشی میں شریک ہونا، مالک اس کو قبول فرما اور سب کو قدم قدم پر ایمان کی بہاریں عطا فرما. حسبنا اللہ ونعم الوکیل، نعم المولا ونعم النصیر. اللہم اجرنا من النار، اللہم ثبتنا علی الایمان، اللہم اصدرنا بصدرک الجمیل، اللہم احفظنا من کل وباء وداء واعداء بجاہ ابی الفاطمۃ الزہرا علیہ السلام. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ بارک وسلم اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. بارک وسلم اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد. یہ آرزو ہے کہ تعلیم قرآن سیدنا